बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दें। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से धोखा, ये धोखा किसने किया और जेल के दरवाजे डॉक्टर आसिम के लिए क्यों नहीं खोले गए, क्या कहा जेल हुकाम की तरफ से डॉक्टर आसिम को और अंदर कौन मिलने गया इमरान खान से, इसका मुकम्मल हाल अहवाल व्यूअर्स आपके सामने हम रखेंगे। और अभी तक इमरान खान की खैरियत के हवाले से क्यों कोई खबर बाहर नहीं आई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात पार्टी को, स्ट्रगल को किस तरह नुकसान पहुंचा रहे हैं और इमरान खान की रिहाई का मामला तहरीक इंसाफ इसमें क्या गलती कर रही है, इसकी भी निशानदही करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि आईनी पैकेज को लेकर फजलुर रहमान ने एक ऐसा फार्मूला बताया जिसकी बुनियाद कुछ लो और कुछ दो पर है। वो क्या मांग रहे हैं और बदले में क्या देने की बात हो रही है, इसका मुकम्मल जायजा भी मैं आपके सामने रखूंगा। और जस्टिस मंसूर के खिलाफ कौन सी साजिश तैयार की जा रही है, इसे भी हम बेनकाब करेंगे आज की इस नशिस्त में। और फिर बात होगी 56 रूसी सहाफी इस वक्त इस्लामाबाद में क्या कर रहे हैं। एक सबसे बड़ा वफ्द रूस की तरफ से भेजा गया, इसका पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के ऊपर क्या असर पड़ेगा और अमेरिका इस पूरे अमल को किस तरह देख रहा है, खासतौर पे जब ईरान और इसराइल आमने सामने हैं। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर यह है कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्लिमानी कमेटी और फिर इनकी अपनी जो सियासी कमेटी है, इसका इजलास हुआ। अली मीन गंडापुर ने वीडियो मैसेज के जरिए पूरी कौम को यह बताया कि मुझे हुक्म होगा तो इस्लामाबाद हमारे से दूर नहीं है, हम फौरी इस्लामाबाद की तरफ जो है वो अपना काफिले का रुख कर देंगे। लेकिन हमें देखना चाहिए कि ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान नुमाइंदगी कर रहा है, पूरी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है, तो हमें क्या एहतजाज करना चाहिए। ये इख्तलाफात इस हद तक आगे बढ़ गए कि जो कमेटी की गुफ्तगू थी अब ये बाहर आ गई है। मैंने आपको कल भी बताया था कि इस वक्त 2 ग्रुप्स बने हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। एक है हमाद अजहर साहब का और दूसरी तरफ अली मीन गंडापुर। दोनों अपने तौर पर ये कोशिश कर रहे हैं कि बड़ा चौधरी कौन है पार्टी के अंदर, और ये साबित करने की कोशिश की जा रही है। अब जो गुफ्तगू हुई है, और ये अफसोस के साथ मैं इसे रिपोर्ट कर रहा हूं कि पाकिस्तान की आवाम इमरान खान को बाहर देखना चाहती है, लेकिन घर में बैठकर ये तमाम लोग लड़ाई कर रहे हैं। हमाद अजहर साहब ने तनकीद की जी अली मीन गंडापुर के ऊपर, और उन्होंने कहा कि एहतजाज हर सूरत होगा, कोट एंड कोट एहतजाज हर सूरत होगा और कोई इस एहतजाज को नहीं रोक सकता। और इसका जवाब अली मीन गंडापुर ने इन अल्फाज में दिया कि आप खुद रूपोश हैं और लोगों को कहते हैं कि बाहर निकलो, एहतजाज करो, डी चौक पहुंचो। लोगों को दरमियान में खड़े होकर लीड किया जाता है। खुफिया मकामात से पैगामात जारी करने से लोग बाहर नहीं निकलेंगे। हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पिछले 1 बरस से जो पंजाब में कारकर्दगी रही है स्ट्रीट पावर के हवाले से, वो पूरी दुनिया के सामने है। ये महाज मुश्किल ज़रूर था। एक सूबे में आपकी हुकूमत है, वहाँ पे आपको फैसिलिटेट और ऑटोमेटिकली हुकूमत करने की पाबंद है, पार्टी आपकी है, तो वहाँ से आपको एक सपोर्ट मिलेगी। लेकिन पंजाब एक मुश्किल महाज ज़रूर था, लेकिन इसके बावजूद अपोजिशन लीडर मुकम्मल तौर पर लापता हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब की क़यादत जो है वो आपको कहीं दूर दूर तक नज़र नहीं आएगी। इसके अलावा जितने भी MPs हैं, देखें कौमी असम्बली में तो अरकान असम्बली को उठाने का मामला था कि इनको उठाकर अगवा करके अपनी मर्जी की वोटिंग करवा ली जाएगी। आपने सबको कहा कि कोई भी बाहर ना निकले, लेकिन पंजाब में ऐसा क्या हुआ? पंजाब में जो अपोजिशन है वो आपको दूर दूर तक जो है वो नज़र नहीं आएगी। ये एक बुनियादी चीज़ थी जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फोकस करने की ज़रूरत है। व्यूअर्स, इसका हमाद अजहर साहब की इस गुफ्तगू का अली मीन गंडापुर ने आगे से ये भी जवाब दिया कि जब लोग रूपोश होते हैं तो फिर आप दूसरों पर तनकीद नहीं कर सकते। अब हमाद अजहर साहब भी ऑब्वियसली एक आवाज़ पंजाब की, और वो समझते हैं कि हम इनसे बेहतर और बड़ा एक एहतजाज जो है वो ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो उन्होंने इसका जवाब ये दिया कि आप भी तो छोड़कर चले गए थे, आपने भी तो जो डी चौक में पहुंचने के बाद कारकुनों को ये नहीं बताया कि कहाँ जाना है। कारकुन वहां पर मार खा रहे थे, आंसू गैस के शेल उन्हें उन पर फेंके जा रहे थे, गोलियां बरसाई जा रही थी, लेकिन वहां पर अली मीन गंडापुर दूर दूर तक कहीं नहीं थे। KP हाउस गए चाय पीने के लिए, फिर वहां से असम्बली के फ्लोर पर आते हैं, 24 घंटे लापता रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि अगर आपने बाजियाब ना करवाया और उन्हें ना छोड़ा तो फिर हम जो है
धरना दे देंगे, ये सब कुछ हो रहा था। ये आप ही के लोग हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से आवाजें आ रही हैं। और जब इस हवाले से बैरिस्टर गौहर से पूछा गया कि ये लड़ाई हुई, तल्ख जुमलों का तबादला हुआ, तो बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मुझे हैरानगी इस बात पे है कि ये बातें बाहर कैसे आती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये बात दुरुस्त है। और मैंने व्यूअर्स तकरीबन 5 से 6 जराए ऐसे हैं जिनसे बात की और सब लोगों ने इसको कंफर्म किया, चूंकि अली मीन गंडापुर की हीटेड जो एक्सचेंज ऑफ वर्ड्स है वो हमाद अजहर से हुई। और उन्होंने ये भी कहा कि आप हमें कहने के एहतजाज करो, मेरी मशीनरी और मेरे लोगों को अभी भी गिरफ्तार किया हुआ है और आप कहां पर हैं, आप कहीं पर भी नहीं हैं। तो इसका नुकसान किसको हो रहा है, ये सबसे अहम सवाल है इस पूरे एपिसोड का, कि नुकसान हो रहा है इमरान खान को, नुकसान हो रहा है पाकिस्तान की आवाम को, नुकसान हो रहा है उस कॉज को जिसके लिए आपका लीडर, पाकिस्तान की आवाम जिसने उस पर एतमाद किया, वो लीडर जो है इस वक्त जेल के अंदर अपनी आज़ादी को ख़त्म करके आपके लिए कोशिशें कर रहा है। हमाद अजहर साहब ने कहा जी कि मुझे खान साहब का पैगाम आया कि अपनी जो रूपोशी उसे ख़त्म करके बाहर आ जाओ। तो सर आ जाए ना बाहर, कहाँ पे आप तो नज़र नहीं आ रहे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब वर्सेस केपीके एक अजीब सी लड़ाई शुरू हो गई है जिसका नुकसान अल्टीमेटली कॉज को हो रहा है। और लोग देखें, अगर आप सोशल मीडिया पे भी जाए ना, इस प्रोग्राम के बाद भी आपको मिक्स किस्म का एक रुझान मिलेगा। कुछ लोग अली बिन गंडापुर को कहते हैं कि गलत हुआ, कुछ लोग कहते हैं कि हमाद अजहर लीड करेगा, बाज़ लोग ये भी कहते हैं कि हमाद अजहर भी रॉन्ग नंबर है। तो आपने कन्फ्यूजन क्रिएट कर दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने एमएनएस हैं, जितने एमपीज हैं, जितनी क़यादत है, यानी तरमीमी पैकेज से पहले आपको एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए और अपना लाएमल जो है वो सामने रखना चाहिए। ये ऐसे नहीं हो सकता। बैरिस्टर गौहर अगर आकर कहें कि जनाब मुझे तो नहीं पता क्या हो रहा है, सर अगर आपको नहीं पता तो यू शुड स्टेप डाउन, चूंकि आपने लोगों को इकट्ठा करना था, ये जिम्मेदारी आपके कंधों पर थी, लेकिन आप बुरी तरह नाकाम हो गए। एक एहतजाज के ऊपर कंसेंसस डेवलप नहीं हो सका और इसका नुकसान अल्टीमेटली इमरान खान को हो रहा है। मैंने अली मीन गंडापुर की ना गाड़ी देखी, आप यकीन करें, और जिस शान और जिस खूबसूरती से उस गाड़ी से उतरते हुए नज़र आ रहे थे, तो ज़रा एक लम्हे के लिए ये भी तो सोच के देखो कि इमरान खान अपनी आज़ादी को कुर्बान करके जेल में बैठा हुआ है। तो इसलिए तो नहीं है ना कि लोग बाहर लंबी लंबी गाड़ियों में बैठकर इस बात का फैसला करें कि हमने जाना है या नहीं जाना, एहतजाज होगा या नहीं होगा। नुकसान इमरान खान को हो रहा है। मत भूलें कि ये मकाम जो पार्टी के अंदर आपको है इमरान खान की वजह से, जो पाकिस्तान की आवाम ने आपसे मोहब्बत का इजहार किया, ये इमरान खान की मोहब्बत मल्टीप्लाई हुई है जो कौम आप पे निछावर कर रही है। लेकिन कौम डिमांड करती है कि निकलें। और मनी पैकेज अब आप देख लें कि क्या हो रहा है। ये खबरें भी बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो जी समरी इरसाल कर दी गई है और आपने कुछ नहीं किया। समरी इरसाल हो गई है सेनेट की और कौमी असम्बली की, जो दोनों सेशंस हैं उनको बुला लिया गया है। 17 तारीख, पहले 18 थी, अब 17 है, और उससे पहले 16 तारीख को, यानी इधर शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस हो रही है और पीछे कार्रवाई डाली जा रही है। अब से कुछ ही देर पहले फजल रहमान साहब पहुंच गए हैं जी बिलावल से मिलने के लिए, और 26वीं आइनी तरमीम पर तबादला ख्याल होगा। और ये मुलाकात इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि फजल रहमान ने एक रात पहले जो मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस थी जहां से खिताब करते हुए कहा कि हम इस पार्लिमान को नहीं मानते, लेकिन अब इस पार्लिमान के अंदर तरामीम करने जो है फजल रहमान जा रहे। ये सबसे बड़ा रॉन्ग नंबर है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ा आपको नजर आएगा। लेकिन ये मुलाकात के नतीजे आपको पता लग जाएंगे क्योंकि हुकूमत दूसरी तरफ कोशिश कर रही है कि इजलास बुलाओ दोनों हाउसेस का और इस आईनी पैकेज को पास करवा लिया जाए। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूं, और ये सबसे अहम खबर है, डॉक्टर आसिम की मुलाकात अडयाला जेल वो पहुंचे लेकिन नहीं करवाई गई। मैं आपको कल भी ये कह रहा था कि पिम्स के मामले के ऊपर तो हुकूमत मान गई, लेकिन इसका क्या फ़ायदा हुआ। पिम्स वालों ने कहा कि एक वफ्द जाएगा, वो आप ही कहना, डॉक्टर्स आप ही के हैं। मैं तो कल यहाँ तक कहा था कि ये भी चेक करवा लो कि वो डॉक्टर्स ही जा रहे हैं इमरान खान को चेक करने के लिए या फिर उनको स्क्रिप्ट दिया जाएगा जो जाके आपने परफॉर्म करना है। सर आपकी तबीयत कैसी है, अच्छा ज़रा सांस लें, अच्छा लेट जाएं। तो वहाँ पे एक्टिंग करके अगर कोई बाहर आ जाए तो किसी को क्या पता चलेगा कि ये डॉक्टर पिम्स का था या नहीं था। लेकिन इमरान खान की सेहत, मुलाकात ज़रूरी था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम से कम ये कहती कि डॉक्टर फैसल अंदर जाएं। ये डॉक्टर फैसल वहाँ पर पहुँचे, इन्हें कहा गया कि सर आपका तो नाम ही नहीं है। वो कहते हैं कि मैं काफ़ी देर खड़ा रहा, 1.5-2 घंटे, और मुझे इजाज़त नहीं मिली और कहा गया कि आप चले जाएं क्योंकि सिर्फ पिम्स के डॉक्टर्स को जो है वो इजाज़त दी गई है। तो वो कल जो कॉन्फ्रेंस इन्होंने बुलाई, ये अपनी लड़ाइयाँ कर रहे थे कि कौन किसका जो एहतजाज है वो बड़ा है।
اور کون کتنے بندے نکال سکتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی جو نقصان ہوا پارٹی کو آپ کے سامنے ہے۔ ڈاکٹر فیصل کو اندر جانے کی جو ہے وہ اجازت نہیں دی گئی، اور نقصان دیکھ لیں کہ روانگی کے بعد جو انہوں نے گفتگو کی ہے یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ مجھے بتایا گیا کہ پیمز ہسپتال کے ڈاکٹرز کو طبی معائنے کی اجازت ہے، جیل اتھارٹیز نے مجھے عمران خان سے ملنے کی اجازت نہیں دی۔ کافی دیر انتظار کے بعد میں جیل سے واپس روانہ ہوا۔ ڈاکٹر عاصم یوسف کا یہ پیغام جو ہے وہ آ گیا ہے۔ اب اس کے بعد جو پاکستان کے اندر جو دوسری ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ بھی ویورز میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ آئینی ترمیم کے حوالے سے قومی اسمبلی کے اجلاس اور سینٹ کا اجلاس جو انہوں نے بلا لیا ہے، اور اس پہ کہا یہ جا رہا ہے کہ چینی جو وزیر اعظم ہیں شاید وہ اس ہاؤس کے دونوں ہاؤسز سے خطاب بھی کریں، یہ بھی کہا جا رہا ہے، اور اس لیے اس کی ڈیٹ جو ہے وہ چینج کی گئی ہے۔ اور اس کے بعد فوری طور پر اچھا انہوں نے ایک اور بھی کام یہ کیا، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس کے اوپر احتجاج نہیں ہوگا، باہر سے دنیا آئی ہے برا لگے گا، یہی آپ کو بتایا جا رہا ہے، یہی بیانیہ بن رہا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کارروائی ڈالی جا رہی ہے۔ لوگوں کو آج بھی پنجاب میں کے پی کے اندر جو ہے نا سونگتے پھر رہے ہیں، ان کو اٹھایا جا رہا ہے نمبرز پورے کرنے کے لیے، آج بھی یہ ہو رہا ہے۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے اور کام کیا کہ جو پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہے وہ بھی آپ نے رکھ لیا 16 تاریخ کو۔ تو اتنی جلدی کیا تھی؟ خورشید شاہ صاحب کی صدارت میں یہ ہوگی، پھر اجلاس بھی بلا لیا۔ تو ان کی کوشش یہ ہے کہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کو رکاوٹ اور کنٹینر لگا کر روک دیا ہے، احتجاج کو بھی روک دیا، تو اس سے پہلے کہ حالات مزید خراب ہوں ہم اب اپنی کارروائی جو ہے وہ ڈالتے ہیں۔ بیرسٹر گوہر نے ٹویٹ کر دیا، ویڈیو پیغام دے دیا، ان کا کام پورا ہو گیا، چیئرمین صاحب نے اپنا کام پورا کر لیا، اب باقی کام جو ہے وہ حکومت کر رہی ہے۔ ترامیم کے حوالے سے جی فضل الرحمان اور بلاول زرداری صاحب کی ملاقات، اور اس میں جو فارمولہ ہے یہ میں آپ کو بتایا، تو بہت ہی انٹرسٹنگ چیز جی سامنے آئی ہے، اور اس میں فضل الرحمان صاحب کے کیمپ سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک فارمولہ مولانا پیش کر رہے ہیں۔ اس فارمولے میں پہلے یہ بتا دیا گیا کہ کچھ دو اور کچھ لو، اور کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانے کی مسلسل بات کی جا رہی ہے، لیکن کانسٹیٹیوشنل کوڈ جو ہے وہ نہیں بنے گی۔ اگر فضل الرحمان صاحب یہ چیز لے کر بلاول کے پاس گئے ہیں تو آگے سے ایک فارمولہ انہوں نے بھی دیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کی بات اگر ہم مان لیں تو ہماری بات بھی آپ کو ماننا پڑے گی۔ جو جسٹس منصور ہیں یا پھر چیف جسٹس آف پاکستان، ان کی جو تقرری کا طریقہ کار ہے اس کے اوپر آپ کو ہماری بات ماننا پڑے گی، یعنی 3 سے 5 نام آئیں گے، اور پینل میں سے کسی ایک نام کو چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ تعینات کر دیا جائے گا۔ اب کیا یہ فضل الرحمان صاحب کے لیے قابل قبول ہوگا؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے قابل قبول ہوگا؟ اور ایسے وقت میں کیا وکلا برادری کے لیے قابل قبول ہوگا، جنہوں نے بہت دیر کر دی، جنہوں نے اتنی دیر کر دی کہ اب اس ترمیم کو روکنے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ کراچی کے اندر جی وکلا کانفرنس ہوئی ہے، لائرز کانفرنس ہوئی، اور اس میں کیا کچھ کہا گیا یہ میں آپ کو 1 by 1 آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اور وہاں پر قاضی صاحب کو پاگل جج کیوں کہا گیا؟ 17 کو جی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا ہے اس ترمیم کے حوالے سے، اور اس کو بھی انہوں نے پیچھے کر دیا ہے۔ کابینہ یعنی اس مسودے کی منظوری جو ہے وہ کابینہ کے اجلاس سے لے لی جائے گی، لیکن ترامیم کیسے منظور کروائی جائیں گی اس سوال کا جواب جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنے بندوں کو اٹھائیں گے، اور پھر فضل الرحمان کی ہاں۔ اب جی جو خبر آ رہی ہے اس جو وکلا کی طرف سے جو آج اجلاس کراچی میں ہوا کنونشن، اس میں علی احمد کرد تھے، حامد علی خان صاحب ہیں، عابد زبیری صاحب ہیں، ماہر قانون منیر ملک صاحب ہیں، ان تمام لوگوں کی بڑی سٹرگل ہے آزاد عدلیہ کے حوالے سے۔ اور فیصل صدیقی کی گفتگو جو تھی وہ ایک آئی اوپنر ہے قاضی صاحب کے حوالے سے، اور انہوں نے کیا کہا یہ غور سے سنیے گا کہ وکلا برادری کے اندر کتنی نفرت ہے اس وقت قاضی صاحب کے لیے۔ فیصل صدیقی یہ کہتے ہیں کہ سیاسی لیڈر مجبور ہیں کہ اس پاگل آدمی کو کہیں نوکری نہیں ملے گی۔ یہ پاگل آدمی جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کو کہا جا رہا ہے۔ تو اس پاگل آدمی کے لیے وفاقی آئینی عدالت میں نوکریاں بنائی جا رہی ہیں۔ میں قاضی فیاض عیسیٰ کے سوا کسی کو بلیم نہیں کرتا، انہیں معلوم ہے کہ انہیں کہیں اور رکھا نہیں جائے گا۔ کوئی بلاول، کوئی نواز شریف اور کوئی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، کسی نے یہ مسئلہ نہیں بنایا، مسئلہ اس آدمی نے خود بنایا۔ اب اس پہ وہ کہنا کیا یہ چاہ رہے ہیں؟ اگر قاضی صاحب یہ چاہتے نا بلے کا نشان، اور جس طرح پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جو 63A کی ڈیفینیشن اور دیگر جو معاملات پہ آپ نے ان کا ساتھ دیا نا، اگر آپ ڈٹ جاتے نا تو یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ آج 63A کی ڈیفینیشن کے نتائج آپ کے سامنے ہیں، لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ قاضی صاحب آپ کو تو آپ آج اس اقدام کے حوالے سے تو یہی کہیں گے نا کہ دیکھیں آئین اور قانون کے مطابق ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے،
اور اگر آپ اس پٹیشن کو قاضی صاحب اگر سن رہے ہوتے نا کہ لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، تو انہوں نے کیا کہنا تھا کہ آپ کیوں الزام لگا رہے ہیں الیکشن کمیشن کے اوپر، آپ کیوں الزام لگا رہے ہیں پاکستان کی حکومت کے اوپر، آپ کیوں الزام لگا رہے ہیں نواز شریف پر، شہباز شریف پر، کوئی ہے ثبوت آپ کے پاس؟ تو سر ثبوت تو اس بات کا بھی نہیں ہے کہ آپ جب ٹہلتے ٹہلتے سپریم کورٹ بلڈنگ کے سامنے آ گئے اور آپ نے اپنی جو صفائی تھی اس کے اندر کیا کہا، بڑی صفائی کے ساتھ آپ نے صفائیاں پیش کی کہ جناب میرے اوپر الزام ہے، لیکن آپ نے اس شخص کو اپنی عدالت میں نہیں بلایا۔ وہ شخص کہاں پر ہے؟ ڈپٹی کمشنر جس نے آپ کے حوالے سے جو انکشافات کیے کہ آپ لندن پلان کا حصہ تھے، تو اس حوالے سے بھی آپ قوم کے سامنے ثبوت نہیں رکھ سکے، صرف ٹہل کر سفید بلڈنگ کے سامنے آ کر اور سیاہ کردار کے مالک اور سیاہ کردار کا مالک شخص جو ہے وہ سفید جھوٹ بولے، تو ان ثبوتوں کو بھی قوم جو ہے وہ آپ سے ضرور مانگے گی اور تقاضا کرے گی کہ قوم کے سامنے اپنی سچائی کے ثبوت رکھیں۔ اگر آپ جٹھا صاحب کو بازیاب نہیں کروا سکے، یہ پہلی چارج شیٹ ہے آپ کے خلاف، آپ نے انہیں اپنی عدالت میں نہیں بلایا، یہ دوسری چارج شیٹ ہے آپ کے خلاف۔ آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا، ایک وکیل نے آپ کے سامنے کھڑے ہو کر آپ کی فسطائیت اور آپ کے کنڈکٹ کے اوپر سوال اٹھایا، اسے اٹھا لیا گیا گھر سے، اس کو مار پیٹ کی گئی، یہ تیسری چارج شیٹ ہے آپ کے خلاف۔ اور پھر کرسٹس میں جس بچے نے جو آپ سے سوال کیا مبارک ثانی کیس کے حوالے سے، یہ چوتھی چارج شیٹ ہے آپ کے خلاف۔ اور پھر فضل الرحمان نے جب آپ کو کہا نا کہ ہم آئیں گے اور آپ کو بتائیں گے، تو آپ کے لوگوں نے اسے پروٹوکول دیا فضل الرحمان کو اپنی عدالت کے اندر، تو یہ پانچویں چارج شیٹ ہے۔ سر یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو ثبوت یہ سارے آپ کے سامنے ہیں کہ آپ نے اس قوم کے ساتھ اور پاکستان کی عوام کے ساتھ جو ہے کتنا بڑا ظلم کیا۔ اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قصور قاضی صرف تمہارا ہے اور تم ایک پاگل جج ہو، یہ فیصل صدیقی صاحب کے الفاظ ہیں۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ اتنا ایروگنٹ ہے کہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ نہیں رہے گا تو سپریم کورٹ نہیں رہے گی، کوئی آئین کا محافظ نہیں رہے گا، یہ لالچ ہے اس طرح کی۔ میں نے قاضی صاحب سے کہا کہ 26 اکتوبر کو غور سے سنیے گا کہ 26 اکتوبر کو جو لوگ آپ کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں، آپ کے چیمبر میں جاتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم ترامیم لے کر آ رہے ہیں، تو یاد رکھیے گا 26 کے بعد آپ کو اس عدالت کے باہر کوئی منہ بھی نہیں لگائے گا اور آپ کا کوئی فون بھی نہیں اٹھائے گا۔ تو یہ قاضی صاحب کی جی ایک فیصل صدیقی صاحب نے قاضی صاحب کے حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتا دوں جو سازش اس وقت ہو رہی ہے جسٹس منصور کے حوالے سے۔ اچھا، اب ایک ہے قبیلہ قاضی صاحب کا۔ قاضی صاحب کے جانے کے بعد کچھ لوگوں کو ایک طرح سے خوف یہ ہے کہ اگر قاضی صاحب چلے گئے تو ہمارا کیا ہوگا۔ جن لوگوں کو ایڈ ہاک ججز بنا کر آپ لے کر آئے، جن لوگوں نے قاضی صاحب کے فیصلوں میں کھڑے ہو کر ان کا ساتھ دیا، اگر جسٹس منصور آ گئے تو obviously ان کے لیے کام کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو انہوں نے ایک نیا کام یہ دیکھا جی کہ قاضی صاحب کو جب یقین ہو گیا، ٹکٹ انہوں نے کٹا لی، یہ استنبول جائیں گے، پھر عمرہ کریں گے، اللہ کریں گے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، تو اس کے ساتھ ہی جب لوگوں کو یہ احساس ہوا کہ اب تو جسٹس قاضی فیضی صاحب نہ ایکسٹینشن مل رہی ہے، نہ ایک نئی عدالت میں شاید ہی جا سکیں، تو اب ہم کیا کریں گے؟ انہوں نے اپنے سی ویز تیار کیے اور جسٹس منصور کے مقابلے میں پیش کرنا شروع کر دی ہیں پاکستان کے طاقتور حلقوں کو اور پاکستان کی حکومت کو۔ اور ان سی ویز کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے جی؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم تیار ہیں، ہم حاضر ہیں، بتائیں جناب کوئی خدمت آپ کی ہم کر سکیں، ہم آپ کو قاضی سے اچھا بن کر دکھائیں گے، ہم آپ کو قاضی سے اچھے فیصلے دے کر دکھائیں گے۔ جو پہلے فیصلے تھے ان میں کہیں نہ کہیں سکم رہ گئے، یعنی اگر آپ ہماری طرف نظر ڈالیں گے تو آپ کو مایوسی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ویورز، کچھ ججز، پکی رپورٹ آپ کو دے رہا ہوں، انہوں نے اپنے سی ویز جو ہیں وہ دے دی ہیں اور وہ جسٹس منصور کو بائی پاس کر کے، یعنی یہ جو پینل والا معاملہ ہے نا، یا اس میں یا پھر نئی آئینی عدالت میں بطور چیف جسٹس جو ہیں وہ پیش کر رہے ہیں۔ منیر ملک صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام جو وکلا ہیں وہ سیاہ پٹیاں باندھ کر عدالتوں میں پیش ہوں گے۔ سر اب میرا خیال ہے کہ بہت دیر ہو گئی، وکلا نے بہت دیر کر دی ہے، چونکہ آئینی پیکج، دونوں ہاؤسز اور پھر ترمیم کا معاملہ یہ تقریباً جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ صرف انتظار کیا جا رہا ہے کہ جن سیاسی قیدیوں کو آپ پکڑ کر لے کر آئیں گے اور اپنی مرضی کا ووٹ دلوائیں گے، وہاں پر نمبرز پورے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، اسٹیج سیٹ کر دیا گیا ہے اور اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم، اور یہ تمام لوگ جو ہیں یہ اب کارروائی کریں گے۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ پاکستان میں جو SCO سمٹ ہو رہا ہے، اسلام آباد جی اوبیسلی مکمل طور پہ لاک ڈاؤن ہے
اور دنیا میں رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ اسلام آباد کو مکمل طور پہ لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے، چونکہ سربراہ مملکت اور اوبویسلی اٹس ہائی پروفائل میٹنگ جس میں بہت ہی امپورٹنٹ جو آپ کے پلیئرز ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں. چائنا از ہیئر، اوبویسلی روس، اینڈ دین انڈیا، اور اوبویسلی اس کے علاوہ بھی. لیکن جو سب سے حیرانگی کی بات تھی، جو خبر اس سے سامنے آئی، اور میں اس کو فالو کر رہا تھا کیونکہ سمٹ کے حوالے سے دیکھا جائے کہ چونکہ اس اجلاس میں پاکستان کے لیے کیا ہے، بھارت کے تناظر میں، رشیا کے تناظر میں، اس کے ساتھ ساتھ ایران کے تناظر میں، اور جو ریجنل سیکیورٹی کے معاملات ہیں اس تناظر میں. تو یہ خبر ہمارے سامنے آئی کہ فورن ڈیلیگیشنز انکلوڈنگ a 76 member Russian team and a 4-member Indian group arrived in Pakistan for the SCO summit amid tightened security. روس کا 76 رکنی، چین سے 15 رکنی، بھارت کا 4 رکنی وقت جو ہے پاکستان پہنچا ہے. خبر یہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں، یعنی 56 کے قریب صحافی ہیں، روسی صحافی جو اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ 2 حصوں میں یہ وفد جو ہے روس کا وہ پہنچے گا، ان کا پرائم منسٹر، پھر ڈپٹی پرائم منسٹر، اور پھر وفد کے باقی لوگ جو ہیں. لیکن یاد کریں خان صاحب جب روس گئے تھے، آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے ساتھ ہی حملہ کر دیا، اور ہمارے لیے جو آپ کی فورن پالیسی ہے اوبویسلی اس کا رخ کیا ہوگا، ہمارے لیے یہ طے کرنا بڑا ضروری تھا. خان صاحب نے آ کر کہا بھی کہ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ رشیا جو ہے وہ یوکرین کے اوپر حملہ کر رہا ہے، اور اس کے بعد ہماری ملاقات جو ہے وہاں پہ ہوگی. لیکن اس کا اوبویسلی ایک امپیکٹ پاکستان کی فورن پالیسی کے اوپر بھی پڑا. اب اتنی بڑی تعداد میں صحافی بھی آ رہے ہیں، اور اتنا بڑا وفد، روسی وفد جو ہے پاکستان میں آ رہا ہے، تو اوبویسلی ایران کے تناظر میں، اسرائیل کے تناظر میں اس کی بڑی اہمیت ہے. اور اس وقت خان صاحب کا جو ٹلٹ تھا وہ رشیا کی طرف تھا. اوبویسلی آپ گئے تو اس کا امریکہ نے بہت زیادہ ناراضگی کا اظہار بھی کیا. اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کیونکہ امریکہ اسے کلوزلی آبزرو کر رہا ہے کس قسم کے فیصلے کیے جاتے ہیں جب اسرائیل کے تناظر میں انہیں جدید ٹیکنالوجی جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور بہت سارا ایسا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ دے رہے ہیں کہ اگر ایران حملہ کرتا ہے تو ڈیفنس سسٹم ایسا موجود ہو کہ ان کے اس حملے کو کاؤنٹر کیا جا سکے. تو ایسے حالات کے اندر رشیا ایران کے ساتھ کھڑا ہوگا، ان کو ٹیکنالوجی دیتا ہے، یا پھر ایران چائنا جو ہے وہ اپنا کیا رول پلے کرتا ہے. تو اس تناظر میں بھی امریکہ اس سمٹ کو دیکھ رہا ہے. تو یہ ایک ہائی پروفائل ڈیلیگیشن along جو رشیا سے آ رہا ہے، اس کی ایک اہمیت بڑھ گئی ہے. سر 56 صحافی جن کا تعلق رشیا سے ہے وہ آ رہے ہیں، یہ میری سمجھ سے تو باہر ہے. اس پہ ضرور کمنٹ کیجیے گا کیونکہ صحافیوں کے روپ میں ہی لوگ جو ہیں وہ آتے ہیں، اور پھر وہ کیا کام کرتے ہیں. دنیا کی جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہے ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.